أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والعاديات ضبحا اسكو میرے ساتھ ریپیٹ کریں آپ والعاديات ضبحا اس کو ول نہیں پڑھنا ول آ نہیں پڑھنا اسی طریقے سے ضب زب نہیں پڑھنا اس کو اور ہا پڑھنا اس کو ہا نہیں پڑھنا میں وہ لیٹرز بتاؤں گا یا وہ رولز بتاؤں گا موٹے موٹے بیچ میں جس کی عام طور پہ غلطی ہوتی ہے اور اسٹوڈینٹس یا جو لوگ ہیں اس کو عموماً غلط کر جاتے ہیں ان غلطیوں کی نشاندہی کروں گا فالموريات قدحا جب میں ایک دفعہ پڑھ لیتا ہوں اس کے بعد اس وجہ سے رکتا ہوں تاکہ آپ بھی ریپیٹ کر لیں آپ کو بھی پڑھنا آ جائے فل نہیں پڑھنا اس کو فل ہلانا نہیں ہے جب قاف طاب عجیم دال آتے ہیں تب ہلا کے پڑھتے اس کو ہم قلقلہ کرتے ہیں ڈبل ساؤنڈ لاتے ہیں مو میم کو واو کھینچیں گے واو مدہ کی وجہ سے میم کے بعد واو مدہ ہے را کو باریک کریں گے اور تا کو بھی باریک پڑھیں گے اس کو اور جو تا لیٹر ہے اس کو تا میں کنورٹ نہیں کریں گے اور یہ لیٹر قاف ہے اس کو موٹا کرنا ہے قد قد نہیں پڑھنا دال کے اوپر قلقلہ ہوگا قد قد د د ڈبل ساؤنڈ آئے گا قلقلہ کی آواز ہا ہا نہیں پڑھیں گے ہا حلق سے آواز آئے گی چیسٹ سے نہیں آئے گی فالمغيرات صبحا فل فل نہیں پڑھنا مغی اچھا اکثر طور پہ تو نہیں خیر لیکن چند لوگوں کے اندر یا کچھ اسٹوڈنٹس کے اندر میں نے دیکھا ہے کہ وہ کیا کرتے ہیں غین کو خا میں کنورٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں اور خا کو غین کے اندر کیونکہ خا اور غین کا مخرج ایک ہی ہے ٹاپ آف دا تھروٹ حلق کا اوپر والا حصہ حلق کے تین حصے کریں نا اوپر والا درمیان والا نیچے والا حمزہ ہا نیچے سے عین ہا درمیان سے اور غین خا اوپر سے تو غین اور خا جو ہے ان کو وہ مکس اپ کر دیتے ہیں فل مخی مخی ایسے کر کے وہ پڑھیں گے تو یہ چند لوگ ہیں جن کے ساتھ یہ پرابلم آتا ہے تو وہ بھی اگر کوشش کریں اور بار بار اس کو غور کریں اور اپنے مائنڈ کو اس چیز کے اوپر لے کے آئیں کہ یہ خی نہیں ہے غی ہے غی ہے تو ان کی یہ پرابلم اور یہ مسٹیک ختم ہو سکتی ہے تو غین کے بعد یا مدہ ہے اس وجہ سے غین کو کھینچ کے پڑھیں گے فالمغیرات یہ جو کھڑا زبر ہوتا ہے یا کھڑی زیر الٹا پیش جو ہوتا ہے اس کا میں اکثر طور پہ اس لیے نہیں بتاتا کہ یہ کامن چیز ہے یہ ہر ایک کو پتا ہوتا ہے لیکن لیٹرز آف مدہ یا لین یہ ایسی چیزیں ہیں کہ عموماً نہیں پتا ہوتا لوگوں کو صبح صبح با کے اوپر قلقلہ ہو رہا ہے اس کو صبح صبح نہیں پڑھنا سین اور صاد کے اندر فرق یہی ہے کہ سین باریک پڑھا جائے گا سواد موٹا پڑا جائے گا سیٹی کی آواز دونوں میں آئے گی سیٹی کی آواز جو سین میں تھوڑا زیادہ آ جائے گی اچھا یہاں پر دیکھیں یہ ہا ہم اس کو ہن اصل میں یہ لفظ ہے ہن فتح تین آ رہا ہے نا اس کے اوپر دو زبر آ رہے ہیں تو یاد رکھیں یہ رول ہے کہ جب کبھی دو زبر کے اوپر ہم
وقف کرتے ہیں، وقف کا مطلب رکتے ہیں، سٹے کرتے ہیں، تو اس کا رول کیا ہوتا ہے کہ ایک زبر کو ہم الف کے اندر بدل دیتے ہیں. اب یہ دیکھیں، یہ جو پہلے سے الف لگا ہوا ہے یہ اصل میں رائٹنگ والا الف ہے، ریڈنگ والا الف نہیں ہے. سب سے پہلے تو آپ کو یہ پتا ہونا چاہیے کہ دو زبر کے بعد جو الف آتا ہے، موسٹلی الف لکھا ہوتا ہے دو زبر کے بعد. آپ قاعدہ کھول کے دیکھیں گے، دو زبر دو زیر دو پیش والی تختی جو ہے اس میں دیکھیں گے اکثر طور پر دو زبر کے بعد الف لکھا ہوگا. تو ہم جب وہاں پر اس کے ہجے کرتے ہیں، سپیلنگ کرتے ہیں، ہم کہتے ہیں با دو زبر بن، تا دو زبر تن، سا دو زبر سن، ٹھیک ہے، ایسے کرتے ہیں. وہاں پر ہم الف نہیں پڑھتے، تو اس کا مطلب ہے کہ جو الف ہے وہ لکھائی والا الف ہے، پڑھنے کے لیے نہیں ہے، یہ صرف لکھنے کے لیے ہے. تو اب کیا ہوا کہ اس الف کی پاور نہیں ہے، اس کی کوئی اہمیت نہیں ہے پڑھنے کے اندر. اب سمجھیں کہ یہاں پر الف ہے ہی نہیں پہلے سے، یہ اوپر میں نے ہاتھ رکھ دیا، ٹھیک ہے، اب یہ الف نہیں ہے یہاں پر. دو زبر کے اوپر آپ رک رہے ہیں، تو دو زبر کا رول کیا ہے، ایک زبر کو اٹھائیں، اٹھا کے الف بنا دیں. اب سمجھیں کہ یہاں پر ایک زبر رہ گیا، ایک زبر جو تھا اس کو ہم نے الف بنا دیا. یہ ہم وقف کے اوپر کریں گے، ٹھیک ہے. آپ رننگ کے اندر جب آیت کے اندر مڈل کے اندر پڑھ رہے ہوتے ہیں وہاں پر ایسا نہیں کرنا، صرف اور صرف جہاں پر آپ سٹے کر رہے ہیں، رک رہے ہیں آیت کے اوپر، یا خود سے سٹینگ سائن بنا رہے ہیں، ان کے آپ خود سے وقف کر رہے ہیں، تو وہاں پر آپ یہ کریں گے. تو ہا الف زبر ہا بن جائے گا، ہن کو ہا میں کنورٹ کر دیا. یہ رول پورے قرآن مجید کے لیے، اس کو آپ ذہن میں رکھ لیں. صبح فأثرن به نقعا، فأثرن سا کو نرم پڑھیں گے اور سین کے اندر کنورٹ نہیں کریں گے، سر نہیں پڑھیں گے، سر اور را کو پر کر کے پڑھیں گے. را ساکن سے پہلے زبر ہو تو را کو پر کر کے پڑھتے ہیں، یعنی کہ موٹا پڑھتے ہیں. ناقو، قاف کے اوپر قلقلہ ہوگا، موٹا بھی پڑھیں گے قاف کو. اس کو ہم آ نہیں پڑھیں گے، عین کو حمزہ میں کنورٹ نہیں کریں گے. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، فَوَسَطْنَ سَطُ سَطُ سَط نہیں پڑھنا، یا سَط نہیں پڑھنا، یعنی کہ سین کو صاد میں کنورٹ نہیں کرنا اور تا کو تا میں کنورٹ نہیں کرنا. فَوَسَطْنَ بِهِ جَمْعًا، آ نہیں پڑھیں گے. إِنَّ الْإِنسَانَ لِرَبِّهِ لَكَنُودٌ، إِنَّ غرنا ہوگا نون مشدد پہ، انسان نون ساکن کے اوپر اخفا ہو رہا ہے اور آگے سین آ رہا ہے، صاد کے اندر کنورٹ نہیں کرنا، باریک پڑھیں گے، سین کو کھینچنا بھی ہے کیونکہ الف مد آ رہا ہے. لربہ، را کو با کے ساتھ ملانا ہے، را کو موٹا بھی پڑھنا ہے، با کے ساتھ سختی کے ساتھ ملانا ہے، رک کر پھر دوسری دفعہ پڑھنا ہے. لَكَنُود، لَقَو نہیں پڑھنا، لَقَا پڑھنا ہے، کاف باریک پڑھنا ہے، نون کو کھینچ کے پڑھیں گے بیکاز دیر از اے واو مدہ، دال کے اوپر قلقلہ ہوگا. وَإِنَّهُ عَلَى ذَلِكَ لَشَهِيدٌ، وَإِنَّهُ نون مشدد پہ غنہ ہو رہا ہے،
نہیں پڑھنا عین. ذالک ذالک ذا ذا نرمی سے کاف باریک. ذالک لشہید لشہید. ہا کو کھینچیں گے یا مدہ اور دال کے اوپر قلقلہ ہوگا. وَإِنَّهُ لِحُبِّ الْخَيْرِ لَشَدِيدِ وَإِنَّهُ. نون کے اوپر غنہ کریں گے, نون مشدد ہے. لِحُبِّ الْخَيْرِ ہا کو با سے سختی سے ملانا ہے, پھر رک کر دوسری دفعہ پڑھنا ہے. اور بل نہیں پڑھنا, بل. لحبل از غلط, لحبل ٹھیک ہے, بل غلط ہو جائے گا. لحبل خیری خیری یالین, جلدی اور نرمی سے. لشدید دال کے بعد یا مدہ ہے, اس وجہ سے کھینچ رہے ہیں, اور دال جو لاس والا دال ہے اس پہ قلقلہ ہو رہا ہے. أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور. أفلا ألف مدة يعلم عينه إذا ألف مدة بعثر بعثر نبنا بعثر ما في القبور. باقي بعد واو مد. وحصل ما في الصدور وحصل ما في الصدور وحصل. حاكم صوت کے ساتھ سختی سے ملائیں گے, پھر رک کر دوسری دفعہ پڑھیں گے. سین نہیں پڑھنا, سواد ہوا حسیلا نہیں پڑھنا. یہاں پر بھی سواد پڑھنا ہے, سین نہیں پڑھنا, اور دال کے بعد واو مدہ آ رہا ہے. یہاں پہ یہ رہ گیا, یہ الف مدہ تھا. ان ربهم بهم یومئذ خبير. إن ربهم إن نون مشدد بغنى ربهم ربهم. باقو دیکھا کیسے ہم رک کر پھر پڑھیں, ہر مشدد لیٹر کو ایسے پڑھیں گے. میم ساکن کے بعد میم آ جائے تو ادغام ہوتا ہے غنہ کے ساتھ, میم ساکن کے بعد با آ جائے تو اخفا ہوتا ہے غنہ کے ساتھ. تو یہاں پر اخفا کر رہے ہیں غنہ کے ساتھ. ربہم بہم, یہاں پر میم ساکن کے بعد میم اور با میں سے کوئی بھی نہیں آ رہا, تو یہاں پر اظہار ہو رہا ہے, یعنی کہ بغیر غنہ کے پڑھ رہے ہیں اس میم کو. یومئذ یوم واولین یومئذ لخبیر خبیر. با کے بعد یا مدہ اور را ساکن سے پہلے یا ساکن آ جائے اور اس سے پہلے زیر ہو تو ہم اس کو باریک پڑھتے ہیں. ٹھیک ہے, میں پڑھ رہا ہوں, اس کو غور سے سن لیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. والعاديات ضبحا فالموريات قدحا فالمغيرات صبحا فأثرن به نقعا فوسطن به جمعا إن الإنسان لربه لكنود وإنه على ذلك لشهيد.
شهيد وإنه لحب الخير لشديد أفلا يعلم إذا بعثر ما في القبور وحصل ما في الصدور إن ربهم بهم يومئذ لخبير صدق الله العظيم. یاد کا سبق تھا, اس کو آپ نے بار بار سن لینا ہے, پریکٹس کرنی ہے اس کی, اور نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ملیں گے. اور اگر آپ نے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو یوٹیوب کے اوپر ہمارا چینل ہے قاری ارسلان بٹ پی کے نام سے, اس کو آپ سبسکرائب کر لیں. تب تک کے لیے اللہ حافظ.